حاضری وی آئی پی کو بازیاب کروا لیا گیا ہے. لوٹنے شہر میں گھر چور لوٹیرے نکلے, کس گٹائی سے گٹا ٹور اندھیرے نکلے. شہر میں پھیل گیا چار طرف نور سحر, جب تاکب میں نہورن سویرے نکلے. سامنے نگرام پولیس فورس کے زخمی جوان کو میرپک کے بیٹا دے کے ساتھ لے جایا جا رہا ہے. اٹھتی ہے کسی قاتل کسی مجرم کی پکا اٹھتی ہے. کوئی چہرہ کہیں مایوس نہ ہونے دوں گا, دل تو وہ ہے کہ جہاں رسم وفا اٹھتی ہے. ہم تو ہر سیل زمانہ سے گزر جاتے ہیں, ہم تو خوشبو ہیں فضاؤں میں بکھر جاتے ہیں. اے وطن تیری حفاظت کی قسم کھائی ہے, ہم کفن باندھ کے میدان میں اتر جاتے ہیں. سوکھے دریاؤں کو ایک جوش جوانی دینا, اپنی ملت کو محبت کی نشانی دینا, سینچنا اپنے لہو سے گرو گلزار وطن, ہم سے سیکھے ہوئی اس کھیل کو پانی لگا, ہم سے سیکھے ہوئی اس کھیل کو پانی لگا. حاضرین آپ کے سامنے گاڑی کی تلاشی دی جا رہی ہے.